الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین, کیا آپ جانتے ہیں ایک عبادت گزار اور ایک عالم باعمل, ان دونوں میں کون فضیلت رکھتا ہے, کون افضل ہے اور فضیلت والا زیادہ ہے؟ یوں تو فضیلت دونوں کو حاصل ہے, وہ عبادت میں لگا ہوا ہے, عبادت گزاری کی فضیلت اس کو حاصل ہو رہی ہے, لیکن یہ آدمی جو عالم ہے اس آدمی کی فضیلت کا کیا کہنا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرنے والے ہیں, اور حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اپنی جامع ترمذی میں اس حدیث کو صحیح حسن سند سے روایت کرتے ہیں. فرماتے ہیں, فضل العالم علی العابد کا فضلی علی ادناکم. سبحان اللہ, سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ عبادت گزار پر, ایک عبادت گزار ہے, عالم نہیں ہے. عبادت گزار دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک عالم ہے اور ایک بغیر عالم ہے. ایک وہ ہے جو اپنا وقت دین کی اشاعت میں, دین کے پھیلانے میں, دین کے سکھانے میں لگاتا ہے, اور ایک وہ آدمی ہے جو اللہ کی عبادت میں لگا ہوا ہے. عبادت میں لگا ہوا آدمی کیا کر رہا ہے؟ وہ صرف اپنی فکر کر رہا ہے. اس کو اپنی فکر ہے, میں بچ جاؤں, میں جنت میں چلا جاؤں, میرے درجے و مرتبے بڑھ جائیں. یہ بھی اچھی بات ہے, اللہ رب العزت کسی سے راضی ہو جائے, اس کو جنت میں جگہ دے دے, اس کے درجے اور مراتب بلند فرما دے, خوشی کی بات ہے, بڑی فضیلت کی بات ہے. لیکن عالم کیا کرتا ہے؟ وہ اپنے آپ کو بچانے کے ساتھ ساتھ اپنے سماج کو, اپنے بھائیوں کو, عام انسانوں کو, جوانوں کو, بچوں کو, بوڑھوں کو, عورتوں کو, مردوں کو, ساری دنیا کو بچانے کی کوشش کرتا ہے. جہنم میں جانے سے بچ جائیں, اللہ کے غضب سے بچ جائیں, جنت میں چلے جائیں. کتنی اچھی بات شیخ سعدی نے کہی, وی جو حدمی کو ند کے بغیرت غریق را, صاحب دلے بمدرسہ آمد ز خانقاہ. ایک آدمی خانقاہ چھوڑ کر, خانقاہ جائے عبادت گزار لوگ رہتے ہیں, وہ چھوڑ کے مدرسے آ گیا. شیخ سعدی کہتے ہیں کہ اس سے پوچھا گیا کہ بھائی وہ بھی تو اچھے لوگ تھے سب, بڑی فضیلت والے, عبادت میں ہر وقت لگے رہنے والے, ان کو چھوڑ کر مدرسے میں کیوں آ گئے؟ تو اس نے جواب دیا, بات یہ ہے کہ یہ خانقاہ والے صرف اپنی فکر میں لگے رہتے ہیں, اور یہ مدرسے والے, وین جو حدمی کند کے بغیرت غریق را, ہر ڈوبنے والے کا ہاتھ پکڑ کے اس کو بچا لیں, یہ ان کی کوشش ہوتی ہے. ان کی کوشش اپنے آپ کو بچانے کی ہے, ان کی کوشش زمانے کو بچانے کی ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ بڑا عمل ہے. رسول اکرم فرماتے ہیں, عابد کے اوپر عالم کی فضیلت ایسی ہے جیسے میری فضیلت ایک عام آدمی پر. عام آدمی کے مقابلے میں رسول اکرم کی فضیلت کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں؟ نہیں لگا سکتے. اسی طرح عالم کی فضیلت کیا ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اس حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لوگوں کو یہ بتلایا ہے کہ عالموں کا احترام کرو, ان کی عزت رکھو, ان کا وقار جانو, ان کی فضیلت کو سمجھو, ان کے درجے اور مرتبے اور ان کی محنت اور کوشش کو سمجھو. یہ درجہ اور مرتبہ جو ان کو ملا ہے, ان کو وارث انبیاء کہا جاتا ہے. یہ وراثت انبیاء یوں ہی حاصل نہیں ہو جاتی, اس کے لیے بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, بڑی محنتیں اور مشقتیں کرنی پڑتی ہیں, بڑی محنتیں کرنی پڑتی ہیں. تو عالم بھی دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک عالم دنیا دار ہوتا ہے اور ایک عالم وہ ہے جو دیندار ہوتا ہے. دیندار عالم کی فضیلتیں ہیں یہ, دنیا دار علماء سو ان کی فضیلتیں نہیں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو دیندار عالم بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.